हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करते हूँ आप सब अच्छे से होंगे। मैं आ चुकी हूँ कोई नए रिएक्शन वीडियो के साथ और आज की जो रिएक्शन वीडियो में लेकर आई हूँ ये वीडियो है गुलफाम राजा कादरी जी की और वीडियो का टाइटल है बच्चा पैदा होते ही क्यों रोता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि बच्चा पैदा होते ही क्यों रोता है। ये हमें बताएंगे मुफ्ती गुलफाम राजा कादरी। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को शुरू कर लेते हैं। बाकी की बातें करेंगे हम बाद में। हजरात, जब बच्चा पैदा होता है तो उसके कान में अजान पड़ी जाती है। आप देखते हैं आखिरकार ये अजान क्यों पड़ी जाती है। एक वजह इसकी मैं आपको बताऊंगा क्यों अजान पड़ी जाती है। वो पैदा होते ही अजान पढ़ना चाहिए, क्यों पढ़ना चाहिए, और बच्चा पैदा होते ही रोता क्यों है। ये सारी चीज मैं आपको इस अपनी तकरीर में बताने वाला हूं। हजरात, जब बच्चा दुनिया में आता है तो हदीस शरीफ में है कुल्लु मौलूदी यूलदु अला फितरतिल इस्लाम, हर पैदा होने वाला बच्चा इस्लाम की फितरत पर पैदा होता है। हर पैदा होने वाला बच्चा मुसलमान ही पैदा होता है, लेकिन उसके वालिद जैसे होते हैं उसको वैसा बना देते हैं। वो यहूदी होते हैं, बच्चे को यहूदी, नसरानी होते हैं नसरानी, मजूसी होते हैं मजूसी, उसको बना देते हैं। खतना करना सुन्नत है, लेकिन खतना करके ही आदमी मुसलमान नहीं होता। ये सोच है लोगों की खतना करके इंसान मुसलमान होता है, ये गलत है। आप खतना ना भी करें तब भी आप मुसलमान रह सकते हैं, लेकिन खतना करना सुन्नत है, फर्ज या वाजिब नहीं है। ये नहीं है कि साहब खतने के बगैर आप मुसलमान नहीं होंगे। अब चूंकि खतना करने से डॉक्टरी फायदे भी हैं, बहुत सी बीमारियां बहुत से मर्ज दूर होते हैं उससे, इसलिए डॉक्टर्स का भी ये कहना है। अब मामला यह है कि बच्चा जब पैदा होता है तो पैदा होते ही अजान क्यों पढ़ते हैं। देखिए, जैसे ही बच्चा पैदा होता है तो हर बच्चे के साथ में एक हमजाद उसका पैदा होता है। अपनी जबान में समझिए एक शैतान। वो शैतान जो है उसको जिंदगी भर साथ भी रहता है और फिर उसको बरगलाता भी है, बहकाता भी है, वो हमजाद। तो जैसे ही वो पैदा हुआ इस्लाम की फितरत पर, वो हमजाद, वो शैतान उस बच्चे को मारना शुरू कर देता है। यहां तक आया कि उसके पेट में मारता है कि आ गया तू अल्लाह का नाम लेने के लिए, आ गया दुनिया में अल्लाह का नाम बुलंद करने के लिए, आ गया तो दुनिया में उसकी इबादत करने के लिए। तो बच्चा उसकी तकलीफ से रोता है। तो इसीलिए जैसे ही बच्चा पैदा हो फौरन उसके कान में अजान होना चाहिए। हदीस शरीफ में है कि अजान जहां होती है और जहां तक अजान का आवाज जाता है वहां तक शैतान भाग जाता है और उसके वसवसों से इंसान महफूज हो जाता है। जब आप कान में अजान पढ़ेंगे तो बच्चा जो है शैतान के हमले से, शैतान की सख्ती और तकलीफ से महफूज हो जाएगा। इसलिए उसके कान में अजान पड़ी जाती है। और फिर बच्चे के कान में पैदा होते ही सबसे पहली जो आवाज आनी चाहिए वो अल्लाह अकबर की आवाज होना चाहिए। वो सबसे पहली आवाज अल्लाह की आवाज होना चाहिए, अल्लाह के जिक्र की आवाज होना चाहिए। समझ रहे हैं आप। वो दुनिया की खुराफातों की लहव लईब की आवाज बाद में बहुत से लोग क्या करते हैं, अजान पढ़ाने में कई कई दिन लगा देते हैं। और हमारे यहाँ तो देखा जाता है, वो हमारी माँ बहनें इस चीज पे ज्यादा बिलीव करती हैं। कोई बच्चा पैदा हुआ तो चाकू जरूर रखो, चाकू जरूर होना चाहिए उसके पास में, ताकि कोई शैतान और जाने क्या क्या बताते हैं कि वो उसके पास ना आ जाए, बच्चे को डरा ना दे और ये ना कर दे। अजान सबसे पहले, चाकू की उतनी जरूरत नहीं है। चलो बुजुर्गों ने कहा भाई चाकू रख दो तो भी रख दो, हम उसको मना नहीं कर रहे, उससे कोई चाकू रखने से कोई इस्लाम में मना नहीं है। ना रखोगे तब कोई कमी नहीं आ रही है, तो रखना या ना रखना वो आपके ऊपर है। लेकिन सबसे पहला जो काम है, जैसे ही बच्चा आपका पैदा हुआ था, आपने पैदा होने के बाद में बच्चे के कान में अजान दिलाना है। बहुत से लोग कई दिन लगा देते हैं, हफ्तों लगा देते हैं, अजान ही नहीं पड़ी। अच्छा, अजान पढ़ने के लिए तलाश करते हैं, कोई मौलाना मिल जाए, कोई हाफिज मिल जाए। भाई जरूरी नहीं है, अगर कोई मौलाना और हाफिज नहीं है
اذان پڑھنے کے لیے، تو اذان تو ہر مسلمان کو یاد ہونا چاہیے، شاید آپ کو بھی یاد ہوگی اذان. تو آپ کیا کریں، وضو کریں، اور وضو کرنے کے بعد میں بچے کو گود میں لے کے آپ خود ہی اذان پڑھ دیں. باپ بھی اذان پڑھ سکتا ہے، اور بھی گھر کا کوئی فرد اذان پڑھ سکتا ہے. حد یہ ہے کہ عورت بھی بچے کے کان میں اذان پڑھ سکتی ہے. کوئی اگر نہیں ہے تو عورت بھی پڑھ سکتی ہے، لیکن صحیح تلفظ کے ساتھ. داہنے کان میں پہلے اذان پڑھیں گے، بائیں کان میں، لیفٹ سائیڈ کا جو کان ہے اس میں اقامت یعنی تکبیر آپ پڑھیں گے. ہے وہی، بس قد قامت الصلاۃ کا لفظ اس میں زیادہ ہے. تو یہ معاملہ جو ہے بہت سی جگہ پر دیکھنے میں آتا ہے کہ وہ مولانا نہیں ملے، امام صاحب نہیں ملے، اس وجہ سے ہی تاخیر ہو جاتی ہے. تو تاخیر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اذان فوراً پڑھنا چاہیے. اچھا، اب بچہ پیدا ہوا اور پیدا ہونے کے بعد میں دنیا میں سانس ہی نہیں لیا، دنیا میں سانس ہی نہیں لیا، اتنی مہلت ہی نہیں ملی اذان پڑھنے کی، تو اب کیا اس کے کان میں اذان ہوگی یا ایسے ہی دفن کر دیا جائے گا؟ تو اب اس کے کان میں اذان نہیں ہوگی. اگر دنیا میں آ کے سانس اس نے نہیں لی تھی، پیدا ہوا فوت شدہ، تو آپ اس کے کان میں اذان نہیں پڑھیں گے. اور اذان ہی نہیں بلکہ اس کی نماز جنازہ بھی نہیں ہوگی اس بچے کی. اس کو ایسے ہی کپڑے میں لپیٹ کر کے کہیں قبرستان کے ایک کونے میں اس کو دفن کر دیا جائے گا. اس کی گڑنت وغیرہ نہیں کی جائے گی، جو ندیوں پہ اور جنہیں کہاں کہاں اس کو گڑنت کرتے تھے، تالاب کے کنارے، ندی کے کنارے، دریا کنارے، ایسا نہیں. اس کو قبرستان کے کہیں ایک حصے میں اس کو دفن کر دیا جائے گا کپڑے میں لپیٹ کر کے. اس کی نماز جنازہ بھی نہیں ہوگی اور اس کے کان میں اذان بھی نہیں ہوگی. لیکن بچہ پیدا ہوا اور تھوڑی دیر کے لیے زندہ رہا اور اچانک بچہ انتقال کر گیا، پھر آپ اذان ہی نہیں پڑھ پائے، تو اسی لیے تو میں نے کہا کہ سب سے پہلا کام اذان ہونا چاہیے. اب بتائیے، وہ انتقال کر گیا اور آپ اذان ہی نہیں پڑھ پائے، تھوڑی دیر کے لیے جیا تھا تو اذان آپ پڑھ نہیں پائے. تو جب اذان نہیں پڑھ پائے تو بنا اذان دیے ہی وہ چلا گیا دنیا سے. تو اس کی ذمہ داری بھی آپ کے اوپر رہ گئی. کم سے کم اپنے پیدا ہونے والے بچے کو اللہ کا ذکر نہ سنا سکے آپ، اس کے کان میں اللہ کا ذکر نہ کر سکے آپ، اس کے ذمہ دار تو آپ ہیں نا. موت کا کیا پتا، جیسی پیدا سب سے پہلے اذان. ہاں، بچہ دنیا میں آیا اور تھوڑی دیر بھی زندہ رہا، چند بھی سانسیں بھی لی اس نے، تو یہ ہے کہ اس کی نماز جنازہ بھی ہوگی، غسل بھی ہوگا، اور جس طریقے سے میت کو کیا جاتا ہے، بڑی میت کو دوسری میت کو، اس کی بھی نماز جنازہ، اگرچہ دعا الگ ہے اس کی نماز جنازہ کی، بڑے کی دعا الگ ہے، لیکن نماز جنازہ ہوگی. اور اس کے بعد میں اس کو بھی کفن دفن اسی طریقے سے ہوگا جس سے بڑے کا ہوتا ہے. تو اچھا، اس سے اذان پڑھنے سے بہت سی پریشانی اور بیماریوں سے بھی بچہ چھٹکارا پاتا ہے. بھئی اللہ کا ذکر ہے، اذان تو بیماری ہو تو اذان پڑھیں، آگ لگ جائے، آندھی آئے، طوفان آئے، زلزلہ آئے، ہر پریشانی میں اذان پڑھنے کا حکم ہے. تو بچہ بھی چونکہ ابھی پیدائش ہوئی ہے، یہ بہت سختی سے گزرا ہے. جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ماں پہ تو سختی ہوتی ہی ہے، لیکن بچے پہ بھی سختی ہوتی ہے، بچے پہ بھی بہت سختی ہوتی ہے. تو بہت سختی سے وہ گزرا ہے، تو اس کے کان میں اذان پڑھیں گے تو اس سے سکون بھی ملے گا. اور جو ایک دم بیماریاں ہیں وہ گھیر لیتی ہیں بچے کو پیدا ہوتے ہی، اس بیماریوں سے بھی وہ محفوظ رہے گا. چانسز زیادہ ہیں، پھر بھی بیمار ہو سکتا ہے اذان کے بعد بھی اگر اس کی قسمت میں ہے، لیکن اذان پڑھ کے اس کے کان میں چانسز زیادہ ہے کہ وہ بیماریوں سے محفوظ رہے، اس لیے کہ آپ نے اس کے کان میں اللہ کا ذکر کر دیا. اس لیے بچے کی پیدائش ہوتے ہی اس کے کان میں اذان دینا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ جب بچہ ہوتا ہے تو وہ شیطان اسے پریشان کرتے ہیں، تبھی وہ بچہ روتا ہے. اور جب وہ بچے کے کان میں اذان دے دو تو اس کو سکون ملتا ہے، اور اس کے کان میں اذان سے کافی زیادہ بچے کو فائدہ پہنچتا ہے، جبھی وہ شانت ہو جاتا ہے. اور جب بھی دیر نہیں کرنا چاہیے، ترنت کرنا چاہیے. جیسے بتایا ہم نے ویڈیو میں سنا، گلفام راجہ قادری جی نے بتایا کہ ترنت یہ کام ترنت کرنا چاہیے اذان دینے والا. اور گھر میں کوئی بھی کر سکتا ہے، ماں بھی کر سکتی ہیں، باپ بھی، بھائی بھی، کوئی بھی اذان دے سکتے ہیں، اور اس کام میں دیر نہیں کرنا چاہیے. تو یہ ویڈیو کافی اچھی تھی، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. چلیے پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.